सबसे पहले तहरीक इंसाफ का अच्छा खासा बड़ा चैलेंज आपको दरपेश है और 8 फरवरी का एहतजाज देख लें या इसके अलावा जो आगे का लाए अमल है, अब वकला भी आपके खिलाफ अगर तहरीक चला देंगे तो फिर मसाइल में इजाफा हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुजम्मिल, चैलेंज कैसे, जब भी इनका कोई बड़ा एहतजाज आता है, जिस चीज़ की ये सबसे ज़्यादा मुखालफत कर रहे होते हैं किसी सियासी एजेंडे पे, वो कामयाब हो जाती है। आज 6 जजेस को देख लें या सवाबी का जलसा देखें आप, अगर वो जलसा कामयाब था जिसका दावा किया जा रहा है, तो फिर आज या कल जुनैद अकबर साहब ने जितने भी इनके ज़लई या तहसील सतह पे जो सदूर हैं उनसे रिपोर्ट तलब की है कि शर्मिंदगी से बचने के लिए दूसरे शहरों से और सरकारी वसाइल का इस्तेमाल करके अगर आप जलसा गाह भरते हैं तो वो एक नाकामी है आपकी कि पूरे मुल्क से आपको रद्द कर दिया गया, आपकी इंतशारी सियासत को रद्द किया गया। और वो चीज तो अब पूरी तरह यहाँ है, क्योंकि अवाम समझ चुके हैं कि एक तरफ पंजाब का जो सूरत हाल है वो भी सबके सामने है कि जिस वक्त सवाबी में लोग बोसीदा किस्म की तकरीर सुन रहे थे, एन उसी वक्त कजाफी में आपने देखा कि वहां पे लाहौर में लोग खुशियां मना रहे हैं। तो इस तरह का जो सिलसिला है सामने, शायद अवाम को अब समझ आना शुरू हो गई है कि उनके लिए कौन काम कर रहा है और कोई अपने जाती हवस से इक्तदार के लिए सियासत में मसरूफ अमल है। तो बिल्कुल नहीं घबरा रहे। लेकिन ये जो आज जुडिशल कमीशन के इजलास मुलतवी करने के पहले 4 जज साहिबान ने मुतालिबात किए, फिर खत्म में एतराज़ात उठाए, इसके अलावा अगर देखा जाए आज भी मंसूर अली शाह साहब हों, मुनीब अख्तर साहब हों, बॉयकॉट कर दिया, तहरीक इंसाफ की तरफ से रहनुमाओं ने इसका बॉयकॉट किया। अब इस सारी सिचुएशन में पोलराइजेशन अगर इतनी बढ़ जाएगी तो पहले ही अगर अदलिया का चैलेंज भी आपको दरपेश होगा, वहां पर भी एक डिवीजन दिखाई दे रही है। ये ट्रांसफर तबादले से फायदा क्या हुआ फिर? देखिए मुजम्मिल, सिंध बार काउंसिल हो, पंजाब हो, केपी हो या फिर दीगर जो मुल्क के हमारे एरियाज हैं, वहां पे तो बार काउंसिल्स हुकूमत के साथ नजर आई हैं। अलबत्ता ये जरूर सामने आ गया कि जो जज साहिबान थे इस हवाले से जिन्होंने बायकॉट किया जुडिशल कमीशन के इजलास का, तो उन्होंने साबित कर दिया कि 26वीं आईनी तरमीम क्यों जरूरी थी। आप एक सियासी एजेंडा लेके जब आप अपने मनसब पे बैठे थे और आपने अपने मनसब से वफा नहीं की, हमने देखा माजी में जिस तरह के फैसले आते रहे, घर के किचन में बैठ के मामला तय होते रहे। मैं वो राफिया वाले किस्से दोबारा नहीं दोहराऊंगा, लेकिन इनके अमल ने साबित कर दिया कि ये जो 26वीं आईनी तरामीम थी जो सहूलतकारी को तकरीबन खत्म करके रख दिया, तो वो तो बिल्कुल आज साबित हो गया जो इनका बायकॉट था, जो इनके कतूत थे या जो इनका तर्ज अमल है। चलें पराचा साहब, आपकी इस पे क्या राय है? क्योंकि ये एक तो 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर जो पीटीआई के मुतालिबात पहले रहे हैं कि अपने ताबे ले आई है जुडिशरी को हुकूमत, एक वो अपनी जगह पर, और जुडिशरी के अंदर भी रिजेंटमेंट पाई जाती है, वकला के अंदर रिजेंटमेंट पाई जाती है। तो ये जो तब्दीलियां हमने इस ढांचे में देखी हैं रिसेंटली, आपको लगता है कि हाई टाइम था कि ज़रूरी थी, इसको रिफॉर्म की शक्ल में आप देखते हैं, या इसका सिर्फ और सिर्फ एक सियासी एंड है जो अचीव करने की कोशिश की गई है? बहुत शुक्रिया। जो आज हुआ या जो पहले होता रहा है, नेसेसरली वो हमारे माशरे में, हमारी सियासत में, हमारे स्ट्रक्चर में जो डिवीजन है, ये उसी की रिफ्लेक्शन है। दैट मीन्स कि हम जहाँ खड़े थे तकसीम के उस माहौल में, हम उससे आगे नहीं बढ़े। नंबर 2, जो वकला तंजीमों की बात कर गए हमारे दोस्त, दूसरे वकला जो आज आए, सीरीना चौक की तरफ आए, फिर वहां से चले भी गए, लेकिन सारा दिन इस्लामाबाद के शहरी ख्वार हुए कि अभी मैं आ रहा था आपके स्टूडियो में तो मुझे तो हर चौक चौक मिला, तो मैं चौक की बजाय चौक कह रहा था कि ये भी चौक, ये भी चौक, ये भी चौक। सारा वही बात है कि वकला तकसीम है, और जो आपने जुडिशरी की बात की वो भी तकसीम, और उस तकसीम में फिर आई 26वीं आईनी तरमीम। अब 26वीं आईनी तरमीम के तहत जो आज जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास हुआ या जो जजेस की एलिवेशन हुई, वो तो आइन का 26वीं तरमीम हिस्सा है, तो फिर वो तो उसकी आइनी हैसियत तो मुसल्लमा है। सही। अगर कोई बाइकॉट कर रहे हैं, जाहिर है उनका अपना पर्सपेक्टिव है, 2 अपोजिशन के 2 मेंबर्स भी बाइकॉट कर गए, 2 जजेस भी बाइकॉट कर गए। अब 2 जजेस वो डायरेक्ट 26वीं तरमीम से, मुझे कहने में मसला नहीं है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने बनना था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, 26वीं आईनी तरमीम की वजह से वो नहीं बन सके, तो मेरा ख्याल है कि या तो उसी पॉइंट पे स्टिक रहा जाए, तो फिर तो मामलात आगे नहीं बढ़ेंगे जो आप कहना चाह रहे हैं या मैं कहना चाह रहा हूं। लेकिन एक बात मैं जरूर करना चाह रहा हूं कि
آئین کا آرٹیکل 239 اس کی کلوز 5 پڑھ لیں 6 پڑھ لیں، وہ بالکل واضح طور پر پارلیمنٹ کو آئین میں ترمیم کرنے کی اجازت دیتا ہے، اختیار دیتا ہے، اجازت بھی نہیں کہوں گا۔ تو پارلیمان نے وہ 26ویں آئینی ترمیم پاس کی، اس کے تحت آج کا جو پروسیجر تھا، ہاں یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کسی وقت سپریم کورٹ آف پاکستان ختم کر دے یا پھر پارلیمان اس کو امینڈ کر لے، ٹل دیٹ ٹائم 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ہونے والے تمام فیصلے وہ آئینی بھی ہیں اور وہ بائنڈنگ بھی ہیں اور وہ ان کو تمام وہ آئینی اور قانونی حیثیت بھی حاصل ہے، وہ مسلمہ ہے۔ لیکن کنسنسس پر آچر صاحب اس پر جو چاہیے تھا، جیسے پی ٹی آئی نے غالباً آغاز میں یہ کہا کہ چلیں آپ آئینی بینچ کی بات کر لیں، کورٹ کی بات نہ کریں، وہ بھی ہو گیا، اور اس کے بعد ان کو مولانا سے بھی اعتراض یہی ہے کہ 26ویں ترمیم پہ مولانا کا جو سٹانس تھا وہ دراصل ہم اس سے اگری نہیں کرتے، تو یہ کنسنسس جو چاہیے ہوتا ہے ترمیم کرنے کے لیے وہ کریٹ ہوا تھا اکارڈنگ ٹو یو؟ آئین میں ہے 2/3، آئین میں کوئی اتفاق رائے سے ضروری نہیں ہے۔ اگر سمپل ایکٹ آف دا پارلیمنٹ ہے یعنی سادہ قانون ہے تو اس کو سادہ اکثریت چاہیے، اور آئینی ترمیم کرنی ہے تو اس کو آپ کو 2/3 چاہیے۔ یہ اتفاق کی بات ہے کہ پیپلز پارٹی نے اگر کبھی آئین بنایا یا آئینی ترمیم کی تو وہ تو کامیاب ہوئے تھے اتفاق رائے پیدا کرنے میں۔ 18ویں ترمیم ہمارے سامنے ہے، مجھے 73 والا آئین جب بنا وہ تو معلوم نہیں ہے، 9 مہینے اس کی کنسلٹیشن ہوتی رہی۔ 26ویں ترمیم میں بھی مولانا صاحب نے تو ووٹ دیا اور پی ٹی آئی اس خصوصی پارلیمانی کمیٹی میں بھی جا کر بیٹھتی رہی۔ خود پی ٹی آئی کے دوستوں نے کہا تھا کہ ہم نے مولانا صاحب کے ذریعے اپنا انپٹ دیا ہے، لہذا یہ جو ایک سیاسی ایک بات کے اتفاق رائے ہو وہ ضروری نہیں ہے، 2/3 مینڈیٹری ہے۔ اگر ایک ووٹ بھی کم ہوگا 2/3 سے تو پھر آئینی ترمیم ہو ہی نہیں سکے گی، تو اس کو ترمیم ہم کیسے مانیں گے؟ جی آن پیپر تو جی نمبر جو چاہیے اس کے بغیر آبویسلی نہیں ہو سکتی، لیکن اب تحریک انصاف کوثر صاحب جو سٹانس لے رہی ہے، ثوابی جلسے کا جو سچویشن رہی، اور اب آ کر جنید اکبر صاحب کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہم مکمل تیاری کے ساتھ آئیں گے اس بار، اب وہ نہیں ہوگا کہ ہم آئے ہیں اور ہاف بیکڈ ایک ایفرٹ کی اور واپس چلے گئے۔ تو اس کے لیے تو دیکھیں بے شک اپوزیشن میں رہنے کے باوجود اگر ملک کی اکانومی سفر ہے، یا پہلے جو 26 نومبر کو بلاکیڈ ہوا جس میں شہریوں کے لیے آمد و رفت مشکل ہو گئی، موبائل سگنلز تک ریچ کرنا مشکل ہو گیا، یہ سچویشن کب تک کریٹ ہوتی رہے گی پھر؟ مزمل انہوں نے تیاری نہیں کہا، انہوں نے ریاست کو دھمکی دی ہے۔ انہوں نے کہا جی آپ اگر گولی چلائیں گے تو ہم جواب گولی کا گولی سے دیں گے، جس طرح علی امین کہتے رہے۔ تفریق ان میں واضح ہے۔ آپ اگر دیکھیں تو کل جب جلسہ ہوتا ہے تو جلسے کے اوپر جو کرسیوں پہ براجمان لوگ تھے وہ ایک دوسرے کے لٹرلی دشمن تھے یار، جو ان کے بیانات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب تقریر شروع کرتے ہیں، افضل مروت صاحب اس کے نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ پوری قوم نے دیکھا کہ ان میں دھڑے بازی ہے۔ جب ہم پہ اعتراض ہوتا تھا نا جی خصوصاً پنجاب پہ کہ آپ نے ان کو اجازت کیوں نہیں دی جلسے کی، تو ہم آگے سے جواب بار بار اب بھی یہی دیں گے کہ بھائی جب ایک جماعت دھڑوں میں تقسیم ہے، ایک کا جو جواب جو طرز عمل ہے وہ یہ ہے کہ ہم مفاہمت چاہتے ہیں، ہم حکومت کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں، دوسرا یہ کہتا ہے بھائی ہم تیاری سے آ رہے ہیں، تو اگر یہ پرامن احتجاج کی گارنٹی دیتے ہیں تو ہم کس پہ اعتبار کریں گے، کس پہ یقین کریں گے، یا کس کی بات کو مصدقہ مانیں گے؟ تو اب یہ ہو نہیں سکتا۔ انتشار ان کا مقصد ہے، جس طرح آج 26ویں آئینی ترمیم کا حوالہ پراچا صاحب نے بھی دیا۔ دیکھیں آج بھی جو پروسیس ہوا اس میں یہ کہا گیا نا، جن لوگوں نے اعتراض کیا کہ دیکھیں عدالت سے فیصلہ آنے تک اس کو روکا جائے، یہ جو بھی ان کا وہ جو مطالبہ تھا وہ ووٹنگ کے ذریعے ایک جو بہترین انداز میں اس کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے مزمل کہ ہم ان سے بات کریں، ان سے جو عدم استحکام سیاسی ہے ملک میں اس کے خاتمے کے لیے، لیکن ان کی طرف سے جواب کیا آتا ہے؟ بھائی یہ بے اختیار لوگ ہیں، یہ اردلی ہیں، ان کے اختیار میں کچھ نہیں، یہ کٹ پتلیاں ہیں۔ نہیں ویسے مذاکرات کی آپشن ہے اب بھی؟ دیکھیں ہم نے بار بار ان کو یہ کہا، کون پیچھے ہوا اور بلا وجہ پیچھے ہوا؟ یعنی ان رائٹنگ چیزیں آپ نے ہمیں دی تھی۔ نہیں جوڈیشل کمیشن کا آپ اگر مانیں گے ہی نہیں مطالبہ تو پھر تو پیچھے ہی ہٹنا تھا، ان کا تو یہی سٹانس ہے نا۔ دیکھیں ابھی دن رہتے تھے نا مزمل، 2 دن پہلے آپ پیچھے چلے گئے ہیں، جب ان رائٹنگ چیزیں ہماری طرف سے آنی تھی، ہو سکتا ہے اس میں آپ کے کئی مطالبات پورے ہوتے، لیکن مطالبہ ایک تھا نا، مطالبہ تھا کہ آپ نے عمران خان کو رہا کرنا ہے، کرنا ہے، کرنا ہے۔ یہ کیونکہ اپنے کلٹ میں مبتلا لوگوں کو یہ بات نہیں بتا سکتے،
کبھی نہیں بتائیں گے ان کو کہ خان صاحب رہائی چاہتے ہیں. یہ ہمیشہ کہتے ہیں خان ڈٹ کے کھڑا ہے اور خان نے ثابت کر دیا کہ یہ ہو گیا اور جناب میں جو ہے وہ نیلسن منڈیلا بنا ہوا ہوں. اور یہ جو چیزیں نا اب یہ ہم جان چکے ہیں نا کہ بھائی آپ جو چیز پس پردہ بتاتے ہیں وہ کھل کے عوام کے سامنے بتائیں. جب آپ کہہ رہے ہیں نہ وہ ہمیں چاہیے تو آئیں عوام کے سامنے بتائیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک طرف حکومت کو دھمکیاں دیں اور دوسری طرف آپ اپنے کلٹ میں مبتلا لوگوں کو یہ کہیں کہ خان ڈٹ کے کھڑا ہے.